اسلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں جی؟ میں محمد شاہد، امید ہے کہ سب بھائی خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک سب کو خوش رکھے جی، شاداب رکھے، آسانیاں پیدا فرمائے۔ 2023 کے دو خوبصورت ترین بچھڑے لے کے آئے ہیں افراہیم بھائی۔ نوز چیک کریں، پہلے نمبر پہ گلابی نوز، اینک لگی ہوئی، ٹوپی پہنی ہوئی ہے بچھڑے نے، ابلے کلر میں، ماشاءاللہ قد کاٹ بڑا بہترین کھیرا ہے۔ امید ہے کہ اگلے سال تک یہ دو دانت ہو جائے گا۔ باقی اس کی ایگزیکٹ ایج آپ کو جو ہے وہ افراہیم بھائی بتا سکتے ہیں کہ یہ 23 پہ دو دانت ہوگا یا 24 پہ دو دانت ہوگا۔ گلابی نوز میں ہے، اینک لگی ہوئی ہے، کلر بڑا پیارا اور ناف جلر، ماشاءاللہ آپ کے سامنے ٹوٹل وائٹ ہے، باقی سارا ٹوٹل وائٹ کلر میں گلابی نوز ہے، چیز آؤٹ کلاس ہے۔ باقی نمبر افراہیم کا سکرین کے اوپر ہے، اوپر والا نمبر افراہیم کا، نیچے والا ان کے بھائی کا نمبر ہے۔ ایک بچھڑا اور بھی چیک کرواتا ہوں، ریٹ دونوں کا سیم ہے اور دونوں چیزیں ایک جیسی ہیں۔ ہارون آباد لوکیشن ہے، آپ ان کا ڈیرا وزٹ کرنا چاہیں۔ اس طرح کے تقریباً 10-12 کے قریب بچھڑے ان کے پاس کھڑے ہیں۔ یہ آ گیا دوسرے نمبر پہ، بلی آنکھ، ناف جالر بڑی ٹائٹ، ٹوپی لگی ہوئی ہے، ماشاء اللہ ناف جالر آپ کے سامنے ہی ہے، وائٹ کلر ہے، زیادہ تر وائٹ کلر ہے، اور جوڑ دیکھ لیں ٹانگ کا، ماشاءاللہ موٹی موٹی ٹانگ ہے، پھر خالی نہیں ہے، پیچھے سے گلائیوں میں ہیں، اے ون کلیکشن ہے۔ 3 لاکھ روپیہ جوڑے کی ڈیمانڈ ہے، 1.5 لاکھ روپیہ بچھڑے کی ڈیمانڈ ہے انہوں نے، کی جو مرضی سلیکٹ کر لیں 1.5 لاکھ روپے کا ایک ملے گا۔ نک صاحب کی ہماری ذمہ داری ہوگی، باقی میٹ ویٹ یا لائیو ویٹ آپ کے سامنے ہیں، بچے ہیں یہ، اور یہ نسل کے پیسے ہیں، شوق کے پیسے ہیں۔ اس میں اگر میٹ دیکھیں گے تو میٹ کے لحاظ سے تو یہ کچھ بھی نہیں ہے، باقی نسل ہے، خوبصورتی ہے، ان کو تیار کیا جائے تو یہ بڑے ماشاءاللہ بڑے ریٹ کے ساتھ آپ کے سیل آؤٹ ہو سکتے ہیں۔ باقی ان میں ڈسکاؤنٹ وغیرہ ہو جائے گا، آپ کانٹیکٹ کر لیں افراہیم یا ابراہیم سے۔ ہارون آباد سے پورے پاکستان میں آن لائن بھی ڈلیوری ہے، آپ گھر بیٹھ کے منگوا سکتے ہیں بغیر کسی ٹینشن کے، جسٹ ان کی پرائس فائنل کریں، پیمنٹ کریں، مال آپ کے دروازے پہ آ جائے گا۔ ویڈیو کال پہ چیک کر لیں، نقص ایپ نہیں ہوگا انشاءاللہ، نقص ایپ کی ہماری ذمہ داری ہے۔ باقی ویڈیو اچھی لگے لائک بھی کریں، کمنٹ بھی کریں، اور دوستوں کا شوق آگے شیئر کر کے پورا لازمی کریں۔